السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع کرتا ہوں. میں نے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا برائی سے بچنے اور نیکی کرنے کی قوت اللہ ہی کی اطاعت سے ہے. میرے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. جزاک اللہ.